अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं हारून फरहाद और अपने डिजिटल चैनल हाइलाइट्स बाय हारून पर आपको खुशामदीद कहूँगा। नाज़रीन, इमरान खान साहब की अडयाला जेल के अंदर सहाफ़ियों से एक गैर रस्मी गुफ्तगू हुई है और उसमें उन्होंने कुछ अहम बातें की हैं, कुछ अहम इंकशाफात किए हैं सहाफ़ियों के साथ। वो क्या गुफ्तगू थी उनकी, और लाहौर हाई कोर्ट की जानब से एक बड़ा इंपॉर्टेंट फैसला इमरान खान साहब के हवाले से आया है, तो वो फैसला क्या है और उस हवाले से आपको इस वीडियो में आगाह करेंगे। और जो ईरान के बॉर्डर से कुछ एक्टिविटी हुई है पाकिस्तान के अंदर, बलूचिस्तान के एक इलाके में मिसाइल हमला, रॉकेट हमला किया गया है ईरान की जानिब से। पाकिस्तान की फ़िज़ाई हदूद को ब्रीच कर ये हमला किया गया है और दफ्तर खारजा की जानिब से भी एक अच्छा किस्म का रिस्पॉन्स दिया गया है। तो दफ्तर खारजा का क्या कहना है वो हम आपके साथ इस वीडियो में मुकम्मल तफसीलात शेयर करेंगे। तो अगर आप चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि हमारे जो लेटेस्ट वीडियोस की जो अपडेट्स हैं वो आप तक मौसूल हो सकें। तो जी, वीडियो का बाकायदा आगाज़ करते हैं एक अच्छी खबर से जो कि पाकिस्तान की मईशत के हवाले से है। तो पाकिस्तान को IMF से $70 करोड़ की किस्त मौसूल हो गई है और स्टेट बैंक ने भी अब इस चीज़ को कंफर्म कर दिया है कि जी 70 करोड़ की जो किस्त है वो स्टेट बैंक को मौसूल हो चुकी है। किस्त मिलने के बाद पाकिस्तान को जारी करदा रकम $1.9 अरब हो गई है। आखिरी इक्तसादी जायजे के बाद पाकिस्तान को मजीद $1.1 अरब मिल जाएंगे। तो ये एक अच्छी चीज़ हुई है। वैसे लोन मिलना कोई बड़ी खुशखबरी तो नहीं है, लेकिन पाकिस्तान की इस वक्त जो इकॉनमी की सिचुएशन है उसको देखा जाए तो ये एक अच्छी खबर है कि जी $70 करोड़ का मजीद इजाफा हो गया है आपके ज़रे मुबादला के ज़खायर में। मईशत के हवाले से एक और अच्छी खबर ये है कि मुत्तहिदा अरब अमीरात ने पाकिस्तान का $2 अरब का जो कर्ज है उसको रोल ओवर कर दिया है और बेसिकली पाकिस्तान को $2 अरब का जो ये कर्ज है वो जनवरी में अदा करना था, लेकिन मुत्तहिदा अरब अमीरात की जानिब से ये खबर आई है कि जो दो अरब का जो कर्ज है वो रोल ओवर कर दिया गया है। मतलब अब पाकिस्तान को जो जनवरी में वैसे अदा करने थे वो पाकिस्तान बाद में अदा करेगा। और डॉलर के हवाले से भी एक खबर है कि मुल्क में रुपए के मुकाबले में डॉलर मजीद सस्ता हो गया है। इंटरबैंक में डॉलर 15 पैसे सस्ता होकर $280.10 का हो गया है। गुज़िश्ता रोज़ इंटरबैंक में डॉलर $280.25 पर बंद हुआ था और जो ओपन मार्केट में डॉलर का भाव 19 पैसे कम होकर $280.73 हो गया है। तो ये डॉलर की जो प्राइस है उसमें भी कमी सामने आई है। आपने देखा कि गुज़िश्ता दिनों पेट्रोल की प्राइसेस में भी कमी की गई है $8 की, जिसके बाद पेट्रोल जो है वो $259 का हो गया है। तो अब ये डॉलर भी कम हो रहा है, मईशत की जो डगर है वो भी थोड़ा मुस्तहकम हो रही है आहिस्ता आहिस्ता, लेकिन महंगाई में अभी तक कमी नहीं आ रही है। चीज़ें वहीं की वहीं खड़ी हुई हैं, पेट्रोल भी सस्ता हो गया, डॉलर भी गिर रहा है, लेकिन जो अशिया कुरनोश हैं, जो आम आदमी के इस्तेमाल की चीज़ें हैं उनमें कमी नहीं हो रही। तो गवर्नमेंट को भी तवज्जो देनी चाहिए कि इस वक्त जो मार्केट में प्राइसेस चल रही हैं चीज़ों की उनको मॉनिटर किया जाए, उनमें भी कमी लाई जाए। ज़ाहिर है पेट्रोल के साथ सब कुछ लिंक्ड है आपका, तो जो सब्जियां आनी है वो ट्रांसपोर्ट के थ्रू ही आनी है सारा कुछ। उनकी जो प्राइसेस हैं सब्जियों की वो डिपेंड कर रही होती है पेट्रोल की प्राइस के ऊपर भी, क्योंकि ट्रांसपोर्ट के अखराजात तो पेट्रोल से ही ऑब्वियसली पूरे होंगे। तो हुकूमत को चाहिए कि ज़रा इस चीज़ पे भी फोकस करे कि जो मार्केट में अशिया कुरनोश की जो चीज़ें मिल रही हैं उनकी क्या प्राइसेस चल रही हैं। अच्छा जी, जो दूसरा एक बड़ा इंपॉर्टेंट मामला हुआ है, 16 जनवरी को ईरान के बॉर्डर से वायलेशन हुई है और जो फ़िज़ाई हमले किए गए हैं बलूचिस्तान के अंदर। तो मामला कुछ यूँ है कि ड्रोन हमला भी किया गया है। तो इस पर पाकिस्तान ने ईरान से अपने सफ़ीर को बुलाने और ईरानी सफ़ीर को मुल्क बदर करने का ऐलान कर दिया है। तर्जुमान दफ्तर खारजा मुमताज़ ज़हरा बलोच ने बेसिकली एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उसमें उन्होंने कहा कि बलूचिस्तान पर ईरानी हमले पर पाकिस्तान ने इस्लामाबाद में ईरानी सफ़ीर को वापस जाने का कहा है। और तर्जुमान दफ्तर खारजा का कहना था कि ईरान की तरफ से पाकिस्तान की खुद मुख्तारी की खिलाफ वर्जी आलमी कानून की खिलाफ वर्जी है। और जो दफ्तर खारजा की जानिब से एक मजीद स्टेटमेंट दी गई है वो कुछ यूँ है कि ईरान का इक़दाम UN चार्टर के मकासद और असूलों की खिलाफ वर्जी है, ये गैर कानूनी अमल मुकम्मल तौर पर नाकाबिले कबूल है। तर्जुमान दफ्तर खारजा ने मजीद कहा कि ईरान के इक़दाम का कोई जवाज़ नहीं है, पाकिस्तान इस गैर कानूनी इक़दाम का जवाब देने का हक महफूज रखता है, नताइज की जिम्मेदारी पूरी तरह ईरान पर आयद होगी। तो ये कहा गया है दफ्तर खारजा की जानिब से। मुमताज़ ज़हरा बलोच साहिबा
جو کہ فارن آفس کی ترجمان ہیں، انہوں نے ایک سٹیٹمنٹ دی ہے یہ جو واقعہ سارا ہوا ہے اس حوالے سے۔ تو پاکستان اور ایران کے جو وزیر خارجہ ہیں ان کے درمیان بھی ایک ٹیلی فونک رابطہ ہوا ہے۔ جلیل عباس جیلانی صاحب بھی ذرا ایکٹیو ہوئے ہیں، انہوں نے بھی جو ایران کے جو ایمبیسیڈر ہیں، جو وزیر خارجہ ہیں، ان کے ساتھ رابطہ کیا ہے، اس معاملے کو ڈسکس کیا گیا ہے، اور پاکستانی وزیر خارجہ نے بلوچستان میں ایران کی کارروائی پر اظہار تشویش کیا ہے، تو انہوں نے کنڈیم کیا ہے اس چیز کو۔ اور میں دیکھ رہا تھا کہ شہباز شریف صاحب نے بھی ایک ٹویٹ کیا ہے اس واقعے کے حوالے سے، انہوں نے بھی کنڈیمنیشن کی ہے۔ تو مطلب اتنی آسانی سے آپ کس طرح مطلب ایک جو نیوکلیر پاور کا جو ملک ہے آپ اس کے اندر حملے کر سکتے ہیں۔ تو ایران کی جانب سے تو یہی کہا جا رہا ہے کہ جو دہشت گردی ہو رہی ہے پاکستان کے بارڈر سے ایران کے اندر، تو اس کو کاؤنٹر کرنے کے لیے انہوں نے راکٹس اور ڈرون استعمال کیا ہے جو ٹیررسٹ گروپس ہیں ان کو ایلیمینیٹ کرنے کے لیے۔ لیکن پاکستان کی جانب سے یہ کہا جا رہا ہے کہ جی وہاں پہ لوگوں کو جو زخمی بھی ہوئے ہیں اور کچھ شہید بھی ہوئے ہیں، تو یہ سلسلہ ہے کہ جی یہ اس طرح کی جو کارروائی ہے اس کو نہیں ہونا چاہیے، اور جتنی جلدی یہ معاملہ فورن آفس کی سطح پر حل ہو جائے اتنا ہی زیادہ بہتر ہے۔ اچھا جی، خان صاحب کے حوالے سے ایک بری خبر ہے، وہ خبر یہ ہے کہ لاہور ہائی کورٹ نے پاکستان تحریک انصاف کے بانی عمران خان کے کاغذات نامزدگی مسترد کر دیے ہیں۔ خان صاحب نے بیسیکلی اپیل کی ہوئی تھی، الیکشن لڑنا ہے انہوں نے جیل سے، تو لاہور ہائی کورٹ نے اب ان کی جو درخواست تھی ان کے کاغذات نامزدگی کے حوالے سے، وہ پہلے مسترد ہو گئے تھے، تو انہوں نے لاہور ہائی کورٹ میں اپلیکیشن دی ہوئی تھی کہ جی میرے کاغذات نامزدگی تو ٹھیک ہیں، لیکن وہ اب درخواست ان کی مسترد ہو گئی ہے، اور جسٹس علی باقر نجفی کے سربراہی میں 3 رکنی بینچ نے سماعت کی۔ لاہور ہائی کورٹ نے ریٹرننگ افسر RO اور اپیلیٹ ٹریبیونل کا فیصلہ برقرار رکھنے کا حکم دیا ہے اور ان کا کاغذات نامزدگی مسترد کر دیے۔ عمران خان اب الیکشن نہیں لڑ سکتے۔ عمران خان صاحب کے جو کاغذات نامزدگی ہیں ان کو مسترد بھی کر دیا گیا ہے، اور اب وہ الیکشن 2024 سے بالکل ہی آؤٹ ہو چکے ہیں۔ اچھا، دوسری بات جو ہم نے ویڈیو کے ابتدا میں آپ کو بتائی کہ عمران خان صاحب نے اڈیالہ جیل کے اندر صحافیوں کے ساتھ کچھ گفتگو کی ہے۔ بانی پاکستان تحریک انصاف عمران خان کا کہنا ہے کہ عام انتخابات کے حوالے سے ہمارا پلان سی بھی تیار ہو گیا ہے۔ خان صاحب نے پلان سی بنایا ہے، اور یہ پہلے بنایا گیا تھا جی پلان اے، اس کے مطابق انہوں نے اپنا جو بلے کا نشان تھا وہ بچانا تھا۔ پلان بھی بنا کہ جی بلے باز کا بلہ نہ ملا تو بلے باز ہوگا، ٹھیک ہے، وہ بھی بڑی بری طرح پٹ گیا ان کا پلان، ٹھیک ہے۔ اب بنا ہے تیسرا پلان سی، اب وہ اب پتہ نہیں کیا ہے کہ جی اب خان صاحب نے کوئی مزید اس کے بارے میں اتنی کوئی تفصیلات بتائی نہیں ہے، لیکن پلان سی دیکھنا پڑے گا کہ جی کیا آتا ہے۔ کہ پہلے تو پلان بی کا بھی نہیں پتا تھا، وہ پھر آہستہ آہستہ جب پاکستان تحریک انصاف نظریاتی کے جو بانی ہیں وہ اختر اقبال صاحب انہوں نے آ کے جو پریس کانفرنس کی تو پتہ چلا جی یہ تو پلان سی یہ تھا کہ جی بلہ نہ ملا تو بلے باز کے نشان کے اوپر الیکشن لڑا جائے گا۔ تو پلان سی تو خیر اب اللہ جانتا ہے اور خان صاحب جانتے ہیں۔ اڈیالہ جیل میں میڈیا سے غیر رسمی گفتگو کرتے ہوئے عمران خان نے کہا کہ لندن پلان کے تحت جمہوریت کو رودا جا رہا ہے، انتخابی مہم شروع ہونے کے باوجود ہمارے لوگوں کو اٹھایا جا رہا ہے۔ بانی پی ٹی آئی کا کہنا تھا کہ عام انتخابات میں ہمارا پلان سی بھی تیار ہے، 8 فروری کو انہیں جھٹکا لگے گا۔ تو خان صاحب نے کہا کہ جی میرا پلان سی بالکل ریڈی ہے، بس اس کو ایگزیکیوٹ کرنے کی دیر ہے، اور ان سب کو جھٹکا لگ جائے گا۔ اپنے مخالفین کے حوالے سے وہ بات کر رہے تھے۔ جب بانی پی ٹی آئی سے سوال کیا گیا کہ شیر افضل مروت کچھ کہتے ہیں اور پارٹی ترجمان رؤف حسن کچھ اور، تو اس پر عمران خان صاحب نے کہا کہ شیر افضل مروت جذباتی ہے، اس نے کراچی سے لاہور آنا ہوتا ہے اور پہنچ کوئٹہ جاتا ہے، اس کی باتوں پر ہمیں وضاحت دینا پڑتی ہے، باقی وہ سامنے سے کھیل رہا ہے۔ تو خان صاحب نے شیر افضل مروت صاحب کے حوالے سے کہا کہ جی یہ باتیں کچھ اور کرتا ہے، کرتا کچھ اور ہے، تو جب یہ اسٹیٹمنٹس دے دیتا ہے تو وضاحتیں جو ہیں وہ ہماری پارٹی کے لوگوں کو دینی پڑتی ہیں۔ مطلب خان صاحب خود بھی شیر افضل مروت صاحب سے تنگ آئے ہوئے ہیں کہ جی یہ کیا اسٹیٹمنٹس دی جا رہا ہے، لیکن انہوں نے ان کی تعریف بھی کر دی کہ جی وہ کھل کے فرنٹ فٹ پہ آ کے وہ کھیل رہے ہیں۔ تو کافی شدید قسم کے اختلافات ہیں پاکستان تحریک انصاف کے اندر شیر افضل مروت کو لے کر، ان کے سٹانس کو لے کر۔ جو گوہر خان صاحب ہیں جو پارٹی کے سابق چیئرمین تھے، ان کی نہیں بنتی شیر افضل مروت صاحب کے ساتھ، اور سارے وکیلوں نے پاکستان تحریک انصاف کو ہائی جیک کر کے رکھا ہوا، لطیف کوسا ہو گئے، ندیم حیدر پنجوٹا ہو گئے، اپنا یہ شیر افضل مروت صاحب ہو گئے، گوہر خان صاحب ہو گئے، سارے وکیل اب اکٹھے ہو گئے پاکستان تحریک انصاف کو چلا رہے ہیں۔ ظاہر ہے کیا کریں، پارٹی تو چلانی ہے کسی طرح، تو اب کینڈیڈیٹس جو ہیں وہ انڈیپینڈنٹلی ان کے الیکشن لڑیں گے۔ اور شیر افضل مروت صاحب کے حوالے سے ایک خبر ایک اور یہ بھی ہے کہ پاکستان تحریک انصاف نے اب ان کو کہا ہے کہ جی اب آپ نے کوئی بھی اسٹیٹمنٹ نہیں دینی، پارٹی کی ترجمانی نہیں کرنی، تو اس سے بھی ان کو روک دیا گیا ہے۔ تو دیکھتے ہیں جی 8 فروری کو کیا بنتا ہے، کیونکہ اب خان صاحب تو بالکل الیکشن پروسیس سے ہی آؤٹ ہو چکے ہیں۔ پوری پاکستان تحریک انصاف اٹ سیلف
الیکشن پروسیس سے آؤٹ ہو گئی ہے. تو بلاول صاحب، شہباز شریف صاحب، زرداری صاحب، مریم نواز صاحبہ، یہ بھرپور طریقے سے پاکستان مسلم نون اور پیپلز پارٹی اپنی کیمپین جاری رکھے ہوئے ہیں اور کافی بڑے بڑے ریلیز اور جلسے ہو رہے ہیں. اگر ہماری ویڈیو آپ کو پسند آئی تو اسے لائک کریں، شیئر کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں. اپنی اگلی ویڈیو میں ہم آپ سے دوبارہ ملاقات کریں گے. تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.